پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. اور اس کے بارے میں ابن القیم کیا کہتے ہیں, مقصد یہ ہے کہ جس چیز کے ساتھ آنکھیں ٹھنڈک محسوس کرتی ہیں اس کا رتبہ اس چیز کی نسبت اونچا اور بلند ہوتا ہے جس سے انسان محبت کرتا ہے. تو اس دنیا میں نماز محبت کرنے والوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, کیونکہ نماز میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے. اور آپ دیکھیں گے جس سے بھی ہم محبت کرتے ہیں اس سے بات کرنے کو دل کرتا ہے, دل سکون میں آتا ہے. تو اللہ جس نے ہم سب کو بنایا ہے, جب ہم اس کے سامنے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو اس سے ہمیں بات کرنے کا موقع ملتا ہے اور اسی سے دلوں کو سکون اور اطمینان ملتا ہے اور آنکھوں کی ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے. تو نماز ہم سب کی موسٹ پریورٹی ہونی چاہیے, کیونکہ یہی ہمارے دلوں کا اطمینان ہے.